नाज़रीन, अगर आप मदीना पाक के शहर में जैसे ही इंटर हो तो वहाँ पर जो लोकल मदीना के लोग हैं वो आपको अफ्तारी रमज़ान में खसूसी तौर पर अफ्तारी ऑफर करते हैं, और वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से चली आ रही है कि मदीना में जो भी लोग दाखिल होंगे रमज़ान में उनको मेहमान समझा जाता है और उनको हर तरह से खाने का जो अफ्तारी है वो दी जाती है। और वहाँ पे जो इसी तरह आज यहाँ पे बहुत सारे मेहमानों का यहाँ पे हम देखते हैं एक गुलदस्ता सजा हुआ है, और यहाँ पे एक दस्तरखान आप मेरे पीछे लिखा हुआ देख रहे हैं। ये दस्तरखान दरअसल उन लोगों के लिए जो माजूर हैं, जो इस्तिताअत नहीं रखते, जो मुसाफिर हैं, या वो लोग जो यहाँ पे पूछा नहीं जाता कि आप का क्या तल्लुक है, क्या वास्ता है, आप कहाँ से आए हैं, और जस्ट आपने आना है यहाँ पे और बैठ के बाइज़्ज़त तरीके से अफ्तारी करना है, खाना है। पूरा साल ये दस्तरखान 3 साल से जारी है। और हकबहू आई थिंक मुझे बता रहे थे हमारे करस्पॉन्डिंग जो है यहाँ पे, उन्होंने बताया कि हकबहू वालों का ये दस्तरखान पाकिस्तान के तमाम अस्पताल जो बड़े अस्पताल हैं उनमें मौजूद है। तो आइए पहले साकिर साहब से बात करते हैं, फिर जो इनको बनाते हैं, तैयार करते हैं, तकसीम करते हैं, उनसे भी बात करेंगे, और आखिर में आपको जो यहाँ साफ़ी भी हैं और यहाँ पर दस्तरखान को, ये जो दस्तरखान इन्होंने सजाया है, इसको मैनेज भी करते हैं। साकिब साहब क्या कहेंगे, आप इसको कैसे मैनेज कर रहे हैं, क्या इसके पीछे मुबारकात है? जी बहुत शुक्रिया शाह साहब, आप यहाँ वक्त निकाल कर आए, हमारे दस्तरखान को रौनक बख्शी आपने। इसका जो ये मेन मकसद था, ये हमारे साबिक MS मुख्तार साहब खान नियाज़ी साहब, उनके पास एक दोस्त आए थे जो इस्लामिक कैल्ब में एज ए वर्कर काम करते हैं। तो उनसे उन्होंने पूछा कि यहाँ पर जो मामलात हैं ये खाने के हवाले से, क्योंकि आपकी पता नहीं इस्लामिक कैल्ब ने एक फिल्ट्रेशन प्लांट भी लगाया हुआ है, अगर वो अभी कुछ उसके पुर्जे ख़राब हैं उसके लिए जो है अभी उन्होंने डोनर आ भी चुका है, तो इंशाल्लाह वो जल्द वो भी ठीक हो जाएगा। तो ये दस्तरखान जो पिछले 3 साल से यहाँ पर जो है ये लगा हुआ है, और यहाँ पर जो है पहले तो इस्लामिक हेल्प जो है वो हमें जो वो सपोर्ट करता रहा है, क्योंकि उनका यही मिशन होता है कि 1 साल 1.5 साल वो सपोर्ट करते हैं। अगर वो लोकल डोनर इसको हैंड ओवर अपने कर लेते हैं तो फिर ये लोकल डोनेशन पे चलता है, और फिर आगे इस्लामिक कैल्ब किसी और शहर में जो है ना, फिर एक इस तरह इसी तर्ज का एक और जो है वो दस्तरखान लगा लेती है। उसका जो मेन पर्पस होता है, उनका जो मेन मकसद है, जो एक तो गरीब जो यहाँ पर मरीज़ आते हैं सरकारी हॉस्पिटल में, जो उनके साथ लवायकीन होते हैं, जिनके पास इलाज करवाने के लिए पैसे मौजूद नहीं होते, तो उनके लिए 3 वक्त का खाना तो मुश्किल हो जाता है। एक बंदे के लिए अगर आप लगाएं तो एक्सपेंस 300 से 400 रुपया वहाँ पे लगता है। तो उस हवाले उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये दस्तरखान यहाँ पे लगाया, जहाँ पर जो है आम दिनों में भी जो है वो दिन का खाना जो है यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है। और अभी रमज़ान में हम लोग जो है इसको सहरी और अफ्तारी दोनों चीज़ें दे रही है। ये सिर्फ मरीज़ों और लवायकीन के लिए नहीं होता, बोर्ड पे अगर आपने देखा हो, आप इंटर हो तो बोर्ड के ऊपर लिखा हुआ है मुसाफिर, साइलिन और दीगर जितने भी गरीब गुरबा लोग हैं वो यहाँ इस दस्तरखान पर, मजदूर भी, कुछ हर कोई जो भी गरीब है वो यहाँ पर आके, यहाँ पर ममानत नहीं है, हम किसी से पूछते नहीं है कि आप क्यों आए हैं जी। यहाँ पर ये दस्तरखान है, दस्तरखान सबके लिए वसी दस्तरखान होता है, यहाँ पे सबके लिए होता है, जो आए जो उसके नसीब में होगा वो यहाँ पर ये खाएगा। और यहाँ पर पिछले 3 साल से हज़ारों के तादाद में जो है जो यहाँ लोग यहाँ पर मुस्तफ़ीद हो चुके हैं। मैं इसमें जिक्र ये भी करना चाहूँगा कि यहाँ पर सबसे पहले जो यहाँ दस्तरखान लगाया था हमारे बड़े सीनियर, मोस्ट सीनियर हमारे जर्नलिस्ट भाई भी हैं, खालिद मलिक साहब ने। अगर आप इस जगह को देखें तो इसकी बाहर वाली जगह पे रात के वक्त वो घर से खाना लेकर आते थे, उनकी वाइफ वो खाना बनाती थी, ये रवायत उन्होंने शुरू की थी। तो ये रवायत देखते देखते अब लोग आप देख लें कि चकवाल में दस्तरखान ही दस्तरखान हो चुके हैं। वो कहते हैं कि आपने जो है ना पहला जो है वो कदम उठाना होता है, फिर आगे आपका जो वो दस्ते बनते रहते हैं। तो ये खालिद मलिक साहब ने उठाया था इसका बेड़ा एक पहले, तो उसके बाद ही आप ये देखें कि दस्तरखान की शक्ल में प्रॉपर यहाँ पर ये लोग आ रहे हैं। आप देख भी रहे हैं कि रमज़ान में यहाँ पर सैकड़ों आते हैं, सहरी के वक्त भी और जो है वो अफ्तारी के वक्त भी। इसमें मैं जो हमारे शहर के लोग हैं जिन्होंने हमें जो नाम लेने से मना किया हुआ है कि हमारे नाम आप नहीं करने, यहाँ पर वो लोग भी इसमें ताउन करते हैं, और मुखैर हज़रात जो हैं वो भी बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लेते हैं। और हम दीगर जो मुखैर हज़रात हैं उनसे भी हम अपील करते हैं कि वो दस्तरखान पर आएँ। हम कोई पैसा डोनेशन नहीं ले रहे, हम आपसे पैसे नहीं ले रहे, हमारे पास जो मेन्यूज़ हैं आप उसकी जो अशिया हैं वो हमें ख़रीद कर दे दें, या ख़ुद घर से बना कर ले आएँ और अपने हाथों से यहाँ जो है वो ख़ुद तकसीम करें, अपने बच्चों को लेकर आएँ, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है कि जिससे आपका रिस्क जो है वो वसी हो जाता है।
یہاں پہ اگر آپ نے کسی نے آ کے پانی بھی پلا دیا ہے تو اس کا بھی جو ہے اس میں حصہ بڑھ گیا اور اللہ پاک کی جگہ جو ہے اللہ پاک کے گھر اس میں جو ہے اس کا وہ ثواب لکھا گیا ہے. تو یہ بڑا ہی اچھا کام ہے, اچھا کاز ہے اسلامک ہیلتھ کا. یہ سفیر سلطان وہ سرکار والوں کا یہ دسترخوان صرف چکوال میں نہیں ہے, اس کے علاوہ جو ہے وہ کھاریاں, جہلم, اسلام آباد, لاہور, کراچی, جنگ اور دیگر شہروں میں بھی جو ہے اس طرح کے دسترخوان غریب, غربا, مساکین, مریضوں اور لوائقین کے لیے لگایا گیا ہے. یہ بتائیے کہ یہ جو جگہ ہے جس کو آپ نے سیپریٹ کی ہے اس کے لیے دسترخوان کے لیے, تو اس کے لیے کیا سرکار گورنمنٹ سے اجازت دی ہے ایک طرح کے اسپتال کی جگہ بنتی ہے, تو یہ کیسے آپ کو اویل ہوئی؟ آپ یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو سرکاری جگہ ہوتی ہے اور یہاں پر جو اس طرح کے دسترخوان وہ خود بھی چاہتے تھے کہ یہاں پر لگے, کیونکہ ان کے پاس اتنے فنڈز نہیں ہوتے حکومتی لیول پر. اگر آپ بے نظیر بھٹو جائیں, ٹوئنز میں جائیں, ہولی فیملی میں جائیں, تو وہاں پر بھی اسی طرح کے دسترخوان لگے ہوئے ہیں. وہاں پر دیکھیں لوگوں کے جو وہ انٹرسٹ زیادہ ہے, لوگ انٹرسٹ زیادہ لیتے ہیں, اپنا جو ہے وہ مال خرچ کرتے ہیں نیکی کاموں پہ. تو وہاں پر تو 3 ٹائم پہ کھانے مل رہے ہیں وہاں پہ جو لوگ آتے ہیں. یہاں پر یہ سرکار نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا, ضلع انتظامیہ نے بہت ہمارے ساتھ تعاون کیا. سب سے پہلے تو ہم جو ہے وہ اپنے ضلع انتظامیہ کے جو ہیڈ ہیں ان کے شکر گزار ہیں. بلال ہاشم صاحب, اس کا باقاعدہ یہاں پہ افتتاح ہوا تھا جس کا ڈپٹی کمشنر بلال ہاشم صاحب نے خود اس کا افتتاح کیا, تو بڑا اس کو جو ہے وہ اپریشیٹ کیا تھا کہ جو بہت زبردست کام ہے جو آپ نے یہاں پر کیا ہے. اس طرح کے دیگر جو ہمارے اور بھی جو جگہ ہیں وہاں پر بھی لگنے چاہیے, مگر بات وسائل کی ہے. وسائل اگر زیادہ ہوں تو اس طرح کے ہم اور بھی جگہوں پہ لگا سکتے ہیں, مگر اس میں یہ ہے کہ لوگوں کا ہمارے ساتھ جڑنا بہت ضروری ہے. اگر وہ پیسوں کی شکل میں نہیں جوڑتے تو ہمیں جو اور طریقے سے دیتے, کیونکہ آج کل جو ہوتا ہے جو پیسہ لیتا ہے وہ پھر جو نیگیٹو اس کے جو پازیٹیو جو ہوتا ہے نیگیٹو اس کا مائنڈ میں جاتا ہے کہ یہ پیسہ کھا گیا. ہمارے یہاں پیسے کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے, آپ بنا کر لائیں گھر سے, یہاں پر کھلائیں. ضلع انتظامیہ بھی یہاں پر گائے بگائے جو ہے وہ تعاون کرتی رہتی ہے. بہت اہم جگہ ہے جو ضلع انتظامیہ نے ہمیں دی ہے. یہاں پر دیکھیے میں خصوصی ذکر کرنا چاہتا ہوں لاہور سے. اگر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کنٹینر, تو یہ ہمیں ایک لاہور کے مخیر حضرات ہیں کہ جنہوں نے ہمیں یہاں پر باقاعدہ اس کو یہاں پر دیا, ڈونیٹ کیا ہے. یہ ان کی بڑی کاوش ہے جس سے ہمارا بہت سارا پیسہ جو ہے وہ خرچ ہونے سے بچ گیا ہے, اور وہ ہم نے جو ہے لوگوں کو تقسیم کی ہے, لنگر کھلایا ہے, اور تاکہ لوگ جو ہے زیادہ زیادہ لنگر کھا لیں, پیٹ بھر کے کھا لیں. ایک ٹائم کا تو کھا لیں گے, جتنا ہمارے پاس وسائل ہیں ہم اس میں ہی رہ کے سارے انتظامات کر رہے ہیں. تقریباً آپ ایک دن کا کتنا خرچ کر رہے ہیں پر ڈے؟ دیکھیں شاہد صاحب, اس میں یہ ہے کہ مختلف جو مینیوز ہے نا, پر ڈے مختلف مینیو ہیں. چاول ہے جس طرح چاول دال ہے, پھر روٹی سالن ہے. تو کم سے کم جو ہمارا ایک دن کا خرچہ آ جاتا ہے وہ 15 سے 20 ہزار کے درمیان ایک دن کا خرچہ آ جاتا ہے, جس میں جو ہے وہ 250 250 کے درمیان جی بس لگے ہوئے, بس آپ کے سامنے یار دیکھ لیں. اچھا, تو یہ رمضان کے بعد دن کو کھانا ہوتا ہے؟ جی دن کو کھانا ہوتا ہے ایک ٹائم کا. تو اگر کوئی آدمی زیادہ بھوکا ہے, زیادہ کھانا چاہتا ہے تو اس کو اویل کرتے ہیں آپ؟ سب مل جاتا ہے, زیادہ انسان اتنی کھا سکتا ہے, ویسے تو زیادہ ہو تو مل جاتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں, دے دیتے ہیں. ہم تو بیٹھے جسی کام کے لیے ہیں. جی کیا خیال ہے؟ یہ تقریباً روز کتنے لوگوں کو آپ تقسیم کرتے ہیں یہاں پہ کھانا؟ تقریباً ویسے جو آتے ہیں نا جی, رمضان کے علاوہ 150 سے 200 آدمی ہوتا ہے. تو رمضان میں یہاں پہ کافی تعداد ہو جاتی ہے, 300 سے ابو بھی ہو جاتی ہے. صحیح. تو بس وہ اللہ ملا چلتا رہتا ہے. چلتا ہے جی جی. اور مطلب 300 تک لوگ یہاں پہ جی 300 استفادہ حاصل کرتے ہیں. جی جی مستفید ہو رہے ہیں. تھینک یو. تشریف لائے ہیں اور ہمیں خدمت کا موقع فراہم کیا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا آنا اور ہماری خدمت کرنا اپنے بارگاہ الہی میں قبول فرمائے. اور ساتھ ساتھ ہماری یہ دعا ہے کہ جہاں پر جتنے بھی آپ کے پیارے آئے ہوئے ہیں جو ہاسپٹل میں علاج کے لیے, اللہ تعالیٰ سب پہ اپنی رحمتیں فرمائے اور یہاں سے وہ صحت یاب ہو کے جائیں, آپ یہاں سے خوشیاں لے کے جائیں. تو آخر میں چلتے چلتے یہ بھی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اتنی برکتیں عطا فرمائے, اتنا کہ آپ کو رزق دے کہ جگ آپ کا محتاج ہو اور آپ یہ دسترخوان ایسے ہزاروں سینکڑوں چلائیں آپ. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو, آج آپ اللہ کے یہاں پہ مہمان ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھر کا مہمان بھی بنائے. تو دعا کرتے ہیں. آج دعا میں خصوصی ایک بات, ایک صفدر صاحب تھے ہمارے محترم جو ہیں تنویر صاحب, ان کے بہت اچھے دوست تھے, آج رمضان شریف میں اس دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں. تو ان کے لیے بھی خصوصی دعا شامل ہوگی. دعا ہم اونچی آواز میں بھی کر سکتے ہیں, لیکن میں چاہوں گا کہ آپ اپنے دل سے اپنے اللہ سے رجوع کریں
اور اپنے دل میں اپنے آجات اور اللہ سے آپ جو ہے نا ہم کلام ہو. تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں جی. بسم اللہ الرحمن وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آمین. آپ سب کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ جی. ابھی 2-4 منٹ ہیں افطاری میں, تو میری درخواست ہے کہ آپ 2-4 منٹ اپنے رب سے جو ہے نا آنکھیں بند کریں اور تھوڑا سا اپنے رب کے ساتھ مخاطب ہوں, تو پھر اس کا مزہ لیں آپ. میں ادھر ہی بیٹھا ہوں. تو ناظرین, پہلا اشرہ اپنے اختتام کو پہنچا اور آج آپ نے چکوال شہر میں اسپتال کے اندر جو مریضوں کے لیے یا جو معذور افراد ہیں یا جو اب استطاعت نہیں رکھتے ان کی افطاری کا یہ نظام سارا دیکھا, اور اس سارے سلسلے کا جو آؤٹ پٹ یہ ہے کہ آپ بھی اپنے اللہ کے حضور 1 روپیہ خرچ کریں گے تو آپ کو 11 واپس ملیں گے. یعنی آپ اللہ کے راستے میں 1 روپیہ خرچ کرتے ہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ واپس 11 عدد عطا کرتا ہے. تو یہ جو دسترخوان چل رہا ہے یہ اسی برکت کے طفیل چل رہا ہے. ناظرین, ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.